اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. خوب ہستید ہمیں یہ شما عزیزان میرے ماں خوش خانواده شما خوب هستند؟ خوب. بله بفرمایید از ربطون شما خوب هستی؟ صدای من میرسه الان خوب میرسه؟ بله آقا. خوب خانواده شما خوب هستند؟ الحمدلله آنها هم خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستند ممنون. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم با شما صحبت میکنم. نهار شما خوردی چه؟ شما؟ بله من سر کلاس هستم و بله دارم درس نگاه میکنم. شما بفرمایید شما نهار چه خوردی؟ من نهار سلاد خوردم. خیلی خوب. هوا چطور است؟ من بله دیگه من هم سلاد خوردم. خوب شما بفرمایید شما درس یاد گرفتی؟ بله آقا من درس یاد گرفتم. بله این ساعت شما متوجه شدی ساعت درباره ساعت بله آقا من بله وقت چطور میپرسند و چطور جواب میدن؟ بله آقا. خوب انشاءالله موفق باشید. شما بفرمایید شما اینجا نگاه کنید الان به شما نگاه شما بفرمایید الان ساعت چنده؟ ساعت چند است؟ الان ساعت 9:40 است. دوسرا به دو طریق ساعت 20 به 10 است. بله ساعت 20 دقیقه به 10 است. بله خیلی خوب. شما بفرمایید الان ساعت چند است؟ الان ساعت 8:45 است. 8:45 ساعت 8:45 دقیقه است. بله دوسری طریقے سے آغاز ٹائپنگ شروع کا کتنے منٹ ہوں گی؟ بھلے جیسے دو طرح سے کہا یہ بھی تو ایسے ہی ہوگا. ساعت 8:45 ساعت 15 دقیقے به 9 است. بھلے ساعت 15 دقیقے به 9 است. اس کو تین طرح سے کہہ سکتے ہیں. اس کو دو طرح سے ساعت 9:40 دقیقے است. ساعت یہ بھلے 20 دقیقے به 10 است. اس کو تین طرح سے کہہ سکتے ہیں. ساعت 8:45 دقیقے است. ساعت 15 دقیقے به 9 است. یا ساعت 1 به 9 است. 1 به 9 است. بله 1 به 9 است. ساعت 1 به 9 است. متوجه شدید ہمیں یہ شما متوجه شدید؟ بله آقا. بله دیکھیے اس طریقے کے جو ٹائم ہوتے ہیں دو طرح سے کہہ سکتے ہیں. 9:40 10 میں 20 منٹ ہیں. اس طریقے کو تین طرح سے کہہ سکتے ہیں. ساعت 8:45 دقیقے است. ساعت 1 به بولیے 1 به 9 است. ساعت 1 به 9 است. یا 15 دقیقے ساعت 15 دقیقے به 9 است. لیکن اس کو نہیں بول سکتے آپ دو طرح سے. اس کو نہیں بول سکتے آپ دو طرح سے. کیوں؟ زیادہ دیر وہ زیادہ لمبا ہو جائے گا. 5 دقیقے به 9 5 دقیقے به 9 نہ یہ غلط ہے کہ آپ اتنے دور سے کہنے لگے بھائی 50 منٹ ہے 9 بجنے میں یا 35 منٹ ہے 9 بجنے میں. ایسا کوئی کہتا ہے؟ زیادہ لمبا نہ ہو 15-20 منٹ تک کو تو کہہ دیتا ہے آدمی. 15 منٹ ہے 9 بجنے میں 20 منٹ ہے 9 بجنے میں
25 تک بھی کہہ دیتا ہے 25 منٹ ہے، لیکن کوئی یوں کہتا ہے 30 منٹ ہے 9 بجنے میں، یا 35 منٹ ہے 9 بجنے میں، 40 منٹ ہے، یہ غلط ہے. تو اس طریقے کے ٹائم کو دو طرح سے کہہ سکتے ہیں ذرا بتو. 7 9 6 دقیقے، 7 1 روپے، بولیے یہ 20 دقیقے پہ 10. 20 دقیقے پہ 10. اس طریقے کے ٹائم کو 3 طرح سے کہہ سکتے ہیں. کیسے کہیے ذرا بتو کہیے. ذرا بتو سمجھ مجھے سے بولے بلے آوا 7 8 7 8 45 دقیقے است. 7 15 دقیقه به 9 است. 7 1 روبه به 10 است. 9 1 روپے 9 ببخشید 15 منٹ. 9 یہ جو آپ آہستہ آہستہ بول رہی ہیں یہ کیوں ہے؟ پریکٹس آپ نے صحیح نہیں کر رہے ہیں. پریکٹس کریے، ایک دم بولیے. 7 8 6 دقیقے، 7 1 روپے 9، 7 5 دقیقے پہ 9. جلدی جلدی یہ آہستہ آہستہ بولے. اتنے میں تو آدمی ٹائم دوسرے سے پوچھ لے گا ٹائم اتنی دیر میں تو. ٹھیک ہے، تو اسے 7 8 6 دقیقے، 7 1 روپے 9، 7 5 دقیقے پہ 9. ایسے جلدی جلدی پریکٹس کیجئے. کرنے کی کوشش آپ سب سے کہہ رہا ہوں اس ٹائم آپ 4 5 ٹائم لکھ کے جلدی جلدی بولنے کی کوشش کیجئے. پریکٹس کیجئے جلدی جلدی بولنے کی، تبھی ہوگا یہ ایسا. ٹھیک ہے، خوب انشاءاللہ موفق باشید. خوب بچہ فاطمه سلام شما خوب هستید؟ بله آقا من شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما بفرمایید نهار چی خوردی؟ من نهار و عدس. نهار و عدس؟ ارے برنج و عدس. من نهار برنج و عدس خوردم. من نهار برنج و خوشمزه بود؟ بله خوشمزه بود. شما نهار پختی؟ نه آقا برادر همسر. برادر همسر. ٹھیک، یعنی برادر ہمسر کا مطلب سمجھ رہی ہیں آپ کی ننند. آپ کی ننند ننند نہیں، دیکھیے یعنی برادر ہمسر کا مطلب یہ آپ کا دیور، آپ کا دیور یا جیٹ. برادر ہمسر یعنی شوہر کا بھائی، دیور یا جیٹ. آپ کہیے ہمسر برادر. دیکھیے کتنا فرق پڑتا ہے. ہمسر مضاف مضاف ملے گا کتنا فرق پڑتا ہے دیکھیے. اگر آپ برادر ہمسر یعنی شوہر کا بھائی یا بیوی کا بھائی، اور کیونکہ آپ لڑکی ہیں تو ہم برادر ہمسر یعنی شوہر کا بھائی، تو جیٹ یا دیور بیٹھے گا. آپ کہنا چاہ رہی ہمسر برادر بھائی کی بیوی یعنی بھابی. ہمسر برادرم امروز نہار پخته. ساعت چند نہار پخته؟ ساعت چند؟ ساعت 12. ساعت 12. بلے ہمسر برادرم ساعت 12 ظہر نہار پخته. ہمیں متوجہ ہے. دیکھیے اگر میں ایک سے بات کر رہا ہوں اور کچھ سمجھا رہا ہوں تو وہ ایک اکیلے کے لیے نہیں، وہ سب کے لیے ہے. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ بلے آوا بس غنجہ کے علاوہ بس عذرا بطول ہے. خار زہین فاطمے، عذرا بطول، عذرا خاتون خار. بلے بلے ہمیں متوجہ ہے. تحسین فاطمے متوجہ ہستی؟ بلے بلے. کنیز فاطمه شما هم هستی. بله برادر همسر، همسر برادر. متوجہ شدید کہ کتنے معنی بدل سکتے ہیں، کتنے معنی بدل سکتے ہیں تھوڑا سا مضاف مضاف الیہ پہ توجہ نہ کرنے سے. میں نے پوچھا کس نے کھانا بنایا، انہوں نے کہا ہمسر برادر. نہیں، برادر ہمسر شوہر کے بھائی. الٹا ہوتا ہے ترجمہ، یاد ہے نہیں اردو میں مضاف مضاف الیہ کا. مضاف اردو فارسی میں مضاف پہلے ہوتا ہے، مضاف الیہ بعد میں. اردو میں پہلے وہاں وہ کہتے ہیں برادر ہمسر، ہم کہتے ہیں شوہر کا بھائی. ہمسر برادر، برادر بھائی کا، بھائی کی بیوی، بھائی کی بیوی. تو اردو میں ٹرانسلیٹ میں نے
बताया था मुजाफ मुजाफ इलैह का उल्टा होता है। बरादर हमसर शौहर का भाई, हमसर बरादर भाई की बीवी। खूब हमसर देखो, हमसर बरादर हम साथ वाले हमसर बरादर साते चांद गजा पुख्ते या नहार पुख्ते गजा हमसर बरादर साते चंद गजा पुख्त, यानी आपके भाई की बीवी यानी आपकी भाभी ने किस टाइम खाना पकाया? हमसरे बरादरम साते जोर। क्योंकि गुजर चुका ये टाइम, इसलिए माजी इस्तेमाल कीजिए पोख्त। और मैं अगर कहूं हमसरे बरादर साते चंद गजा मी बाजार, तब आपकी भाभी किस टाइम खाना पकाती हैं, तब जो है आप मी बाजार लाइएगा। हमसरे बरादरम हर रोज साते दवाज़ जोर गजा मी बाजार। मुतवज्जो शुदीद। भले आगा। एक चीज पे आप लोग तवज्जो नहीं की जबकि करनी चाहिए। पुख्त यानी लास्ट वाले वर्ड। ना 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 उस पे नहीं, वो तो आसान है, माजी मुतलक है, पुख्तन से माजी मुतलक पुख्त। इस पे साते चंद कितने बजे? जब टाइम पूछते हैं अलान सात चंदास, क्या कहते हैं? सात, यहाँ पे कॉमा, सात चंदास। टाइम जब पूछते हैं सात चंदास, तो जवाब क्या देते हैं? सात मतलब 9 ऐसे जवाब देते हैं। कॉमा साते नहीं कहते हैं, साते चंदास नहीं, सात चंदास, सात 9। लेकिन जब इस तरीके से पूछता साते चंद किस टाइम खाना पकाती हैं, किस टाइम स्कूल जाती हैं, किस टाइम पढ़ती हैं, तो ऐसे पूछते हैं साते चंद मुदाफ मुदाफ इलैह। भले आवा। तब कहते हैं साते, यहाँ पे टाइम पूछते हैं सात चंदास, यहाँ पूछते हैं सात चंद शुमा खजामी पसी, सात चंद शुमा नहार में खुरी, सात चंद सुबह शुमा दानिशगाह में रवि, सात चंद शुमा बाजार में रवि। तो यहाँ पे है साते मुतवज्जो हस्ती हमें ये शुमा भले आगा। सब हमें मुतवज्जो हस्तान भले आगा। जब टाइम पूछते हैं तो क्या सात के बाद कॉमा है, सात चंद मत कहिएगा, मैं कहूँ सात चंद आप कहीं सात 9 नहीं, सात 9। लेकिन जब किसी काम को पूछते हैं तो सात चंद गजामी खुरी, सात 9 मन गजामी खुरम, सात 9 मन गजामी खुरम, सात पंजमीन सुबेदार शुदम, आसान मान इमरूज, सात पंजमीन सुबेदार शुदम, साते। भले आगा। मुतवज्जो शुदीद सही फातिमे खान हस्तन सही फातिमे खूब इंशाअल्लाह मुवफ्फक बाशी। खूब अजरा खातून खार सलाम खूब हस्ते शुमा। वालेकुम अस्सलाम। भले मन खुदाम खानवादे शुमा खूब हस्तान। भले इंशाअल्लाह वक्त खूबी व जिंदगी पुरबरकती दाश्ते बाशी इंशाअल्लाह। हम खूब शुमा बेफरमाए शुमा नहार साते चंद नहार खुर्दी मन साते एक नहार में खुरम ना नबी नहीं। मैंने सवाल किया क्या वो देखिए शुमा, क्योंकि अभी लंच का टाइम तो नहीं है ना, गुजर गया। शुमा साते चंद नहार। देखिए आपके ये प्रॉब्लम आ रही है सब में, ये बात प्रॉब्लम कई मैं आप सब में देख रहा हूं। क्या जमाने का ध्यान नहीं रख रहे आप लोग? अगर मैं अभी का पूछ रहा हूँ कि अभी तो खाने का टाइम नहीं है, मैंने क्या मैंने रोज के बारे में नहीं पूछा आपसे शुमा सात चंद नहार में खुरी, आप खाना लंच कितने टाइम करती हैं, तो आप जवाब दीजिए मी खुरम, सात एक मी खुरम। लेकिन मैंने आज के बारे में पूछा, आज का नहार का टाइम गुजर चुका। शुमा सात चंद नहार खुर्दी, आपने किस टाइम लंच किया गुजरा हुआ है, गुजर चुका। अब बताइए शुमा सात चंद नहार खुर्दी मन साते एक नहार खुरम खुर्दा माजी
खुर्दी, खुर्द, खुर्दान, खुर्दी, खुर्दान, खुर्दीम। खुर्दाम माजी इस्तेमाल कीजिए, खुर्दाम मान शुमा सात से चल नहार खुर्दी, क्योंकि या जैसे लंच का टाइम गुजर चुका, सुबह नाश्ते का भी टाइम अब गुजर चुका, आज ही के बारे में मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये भी नहीं कि मैं रोज का पूछ रहा हूँ कॉमन वाला कि आप कितने बजे नाश्ता करती हैं या आप कितने टाइम लंच करती हैं, तब तो आप कहिए मीखुरम और मीखुरम इस्तेमाल कीजिए। लेकिन ये आज का पूछ रहा हूँ और आज का नाश्ते का दोपहर का टाइम गुजर चुका है, तो आज मैं माजी इस्तेमाल करूंगा, वर्ब फेल जो होगा वो माजी इस्तेमाल होगा। शुमा सात चंद नहार खुर्दी, आपने किस टाइम लंच किया, शुमा सात चंद सुबह ने खुर्दी, तो इसका मतलब आज आपने सुबह नाश्ता किसने टाइम किया, किया ही नहीं, हो चुका। लेकिन मान इमरूज मसलन सुबह ने ना खुर्दा हूं, मैंने आज नाश्ता नहीं किया, या मान इमरूज सुबह ने सात हाँ खुर्दा हूं, तो जमाना कौन सा इस्तेमाल करेंगे, गुजरा हुआ। गुजरा हुआ आप जानते हैं खुर्दन क्या है, मस्दर, खुर्दन क्या है, मस्दर, नून हटा दीजिए हो जाएगा खुर्द, भले भले खुर्द, खुर्द, खुर्दी, खुर्दन, खुर्दी, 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 खुर्दन, खुर्दीम, बोलिए सब बोलिए, खुर्दन, खुर्दी, खुर्दीम। खुर्दन, खुर्दी। तो माजी के साथ आपको सबसे पहले तवज्जो ये देनी है कि फेल कौन सा इस्तेमाल हो रहा है, माजी है, माजी में भी माजी मुतलक है, माजी इस्तिमरारी है, कौन सा है वो देख के जवाब दें आप, ठीक है, तवज्जो रखें कि कौन सा वर्ब हमें इस्तेमाल करना है। जमाना गुजरा हुआ तो नहीं है, आइंदा तो नहीं है, मौजूदा तो नहीं है, मौजूदा में कंटिन्यू तो नहीं है, गुजरे हुए में कंटिन्यू तो नहीं है, गुजरे हुए में शक तो नहीं है, ऐसे ऐसे इस पे तवज्जो दें, इस पे और तवज्जो दे लीजिए इंशाअल्लाह। इतनी आपसे बहुत कुछ फारसी आ गई है माशाअल्लाह, बहुत आ गई है आप लोगों से, बहुत सी बातें अगर आप बोल भी नहीं पाते हैं तो मैं बोलता हूँ समझ जरूर जाते हैं आप लोग, ऐसा ही है। बस इस चीज पे और तवज्जो मेहनत कर लीजिए आप लोग सब, माजी जमाने पे जमाने पे। खूब शुमा साथ चंद नहार खुर्दी, आपने किस टाइम खाना खाया, लंच किया, मन साथ ये के बाद जोर नहार खुर्दा। लेकिन अगर मैं रोज के बारे में पूछूं, शुमा साथ चंद नहार में खुरी, आप किस टाइम लंच करती हैं, तो कई बार साथ एक नहार में खुराम, यानी आज इसका मतलब मैं अब उसमें जो है वो आज के बारे में नहीं पूछ रहा, आज के बारे में तो ये है गुजर चुका, तो इसलिए माजी इस्तेमाल किया। हमें ये शुमा बस इस पर फेल और ध्यान दीजिए और थोड़ी सी मेहनत कीजिए बस आप, लेकिन आप हाँ मेहनत करने के साथ साथ आप घबराना नहीं कि मतलब क्या करें हम, हमारी समझ में नहीं आ रहा। तीसरी किताब देखिए, किताब लिखने का सलीका देखिए, इनका सलीका देखिए। पहली किताब इन्होंने सिर्फ कैसी लिखी है, वर्ड्स, सिर्फ वर्ड्स मीनिंग है, सिर्फ वर्ड्स मीनिंग है, थोड़े बहुत ऐसे ही बता दिया है, जुमले बोलने का इन आन इन वो आप जानते हैं। दूसरी किताब में रिलेटेड हाँ चीजों के नाम एक एक मखसूस चीजों से और टाइम वगैरह ये चीजें बताई हैं, इन सब चीजों से जब वाकिफ हो जाएगा। तीसरी बुक सिर्फ और सिर्फ ग्रामर है, उसमें क्या है, ग्रामर तीसरी। फिर चौथी जो है वो नॉर्मल है, चौथी पांचवी छठी तो तरकीब सेम टू सेम है, एक भी अगर उनमें से पढ़ ली काफी है, ठीक है। लेकिन ये तीन सबसे ज्यादा अहम है, ये तीन पढ़ ली, अगर इन तीन को पढ़ने के बाद अगर कमी है तो पढ़ाने वाले की किताब की कमी नहीं है, वो आपकी कमी होगी, ठीक है, ठीक है। आप घबराना नहीं। अब देखिए अब ये अगर आप में से कोई ये नाउमीद होता है, ये वर्ब फेल समझ में नहीं आ रहा है, गुजरा हुआ आइंदा, तो वो ये ना सोचे आगे की मुश्किल को, वो ये सोचे कि कितनी मुश्किल हम गुजार के आ गए, कितनी मुश्किल हम गुजार के, हमसे कुछ नहीं आता था, अब हम सब समझते भी हैं। मैं बहुत सी बातें बोलता हूँ और आप समझते हैं, यकीन जानिए मुझे खुशी होती है कि ये बातें, ये वर्ड, ये तरीका इन्होंने नहीं सुना था, लेकिन मैं बोलता हूँ, बातें करता हूँ तो समझते हैं आप लोग, ठीक है। खूब इंशाअल्लाह मुवफ़्फ़क़ बाशी। शुमा बेफरमाई, अब क्योंकि ये लंच का सुबह का टाइम गुजर चुका है इसलिए मैंने खुद दी, लेकिन अभी डिनर तो नहीं आया ना, अब मैं डिनर के लिए क्या करूंगा, शुमा साथ चंद, शुमा इमरूज, शुमा इंशम कहिए, शुमा इंशम साथ चांद, शाम में खुरी, हाँ शाम मीखुरी, क्या है यहाँ पे मीखुरी, क्योंकि ये अभी आया नहीं है, आएगा।
شما امشب ساعت چل شام میں خوری. آپ آج رات کس ٹائم ڈنر کرے گی؟ تو یہ مان امشب ساعت 8 مثلا ساعت 8 شام اگر آپ کانودر والے ہیں تو من ساعت 8 والے شام میں ہاؤس میں ساعت چل شما شام میں خوری 8:30 8:30 من بله 8:30 شام میخورم. خیلی خوب. متوجه هستن همه؟ بله آقا. خب تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ وعلیکم سلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبند. شما داری چی کار میکنی؟ دارم استراحت میکنم. خیلی خوب. شما نهار خوردی؟ بله من نهار خوردم. شما ساعت چند نهار خوردی؟ من ساعت 2 نهار خوردم. شما ساعت چند صبحانه خوردی؟ من ساعت 12 صبحانه خوردم. این ساعت 12 وقت صبحانه نیست که. این ساعت 11 خیلی خوب. ساعت 11 من صبحانه خوردم. شما بله. هر روز ساعت 11 صبحانه میخوری؟ بله. جواب هر کامل. من هر روز ساعت مثلا ساعت 7 یا ساعت 8 یا ساعت 11 صبحانه میخورم. هر روز میخورم. کھاتی بله. ہوں. خب بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 9:45 است. دوسرا جو طریقے ہیں خود بول دیا کریں کہ اس میں ایک طریقہ ہے، اس میں 2 طریقے ہیں، اس میں 3 طریقے ہیں. 3 طرح سے بول سکتے ہیں اس کو. ساعت 9:45 ساعت 9:45. دوسرا 9:45 ایک طریقہ ہو گیا. ساعت 9:45 ایک طریقہ ہو گیا. دوسرا صرف کچھ نہیں آتا. پہنچتے کیونکہ 45 ہے 60 میں 15 پہنچتے دقیقے میں 10 بجنے میں 15 منٹ. پہنچتے دقیقے میں اسے کیسے کریں گے؟ پہنچتے دقیقے 15 منٹ ہے 10 بجنے میں. 9:45 کا مطلب کیا ہے؟ 9:45 کا مطلب ہے کہ 15 منٹ ہے 10 بجنے میں. تو کہیں گے 9 ایک طریقہ ہوا 9:07 9:45 9:45. ایک طریقہ کیا ہے؟ یک ربع دیاست. یک ربع دیاست. بله 10 بجنے میں اس کو کیا بولتے ہیں؟ رب کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ کسی ہاسٹ بیگے اسے کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ نہیں ٹائم بتاتے میں کہتے ہیں نا 15. ایک تو ہے 9:45 9:45. ایک پونے 10 کہتے ہیں. وہی ہاں 9:45. تو اسے انگلش میں کیا کہیں گے؟ اسے اپنی زبان میں فارسی میں 9:45 یا یک ربع 15 منٹ کم یا 5 دقیقے میں دہ نا یک ربع دہ یا 5 دقیقے میں دہ. محنت کیجیے اس میں. دیکھیں بلی یہ 3 طریقے سے کہہ سکتے ہیں. اس ٹائپ کو بھی بتایا تو تھا. 3 طرح سے کہہ سکتے ہیں اور اس کو 2 طرح سے کہہ سکتے ہیں. ساعت 8:40 یا ساعت 20 دقیقے پہ 20 منٹ کم 9 ہے. اس کو 2 طرح سے اور اس کو 3 طرح سے. کیسے 2 طرح؟ تو وہی جیسے یہاں تھا 7:09 دوسرا طریقہ وہی جو یہاں تھا 20 دقیقے 9 بجنے میں تھے یہاں 15 دقیقے پہ دیاس. ایک طریقہ اور ہے یہ گروپ پہ دیاس. متوجہ شدی؟ تو انشاءاللہ کی محبت باشی. شما بفرمایید شما هر روز ساعت چند شام میخوری؟ من هر روز ساعت 10 شام میخورم. ساعت 10 شام میخورم. خب شما بفرمایید شما ساعت چند بازار میروی؟ ساعت چند بازار میروی؟
من ساعته دوازده بس بازار میں رہا آپ لوگوں کو یاد ہے؟ چلیے آگے والے سے پوچھتا ہوں. ہو کنیز فاطمه سلام شما خوب هستید؟ وعلیکم السلام منم خوبم شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم دست میخوانم. بله. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوبن. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. شما بفرمایید شما ساعت چند صبحانه میخوری؟ من ساعت 12 صبحانه خورم. شما ساعت چند صبحانه میخوری؟ مجھے نہیں پتا تھا کہ ناشتے کا ٹائم 11 اور 12 ہوتا ہے. ہم تو 8 بجے کھلا دیتے ہیں ہمیں تو. شما ساعت چند صبحانه میخوری؟ من ساعت 12 صبحانه میخورم. بله. شما ساعت چند دانشگاه میروی؟ من ساعت 12:30 دانشگاه میروم. بله. من 12:30 دانشگاه میروم. شما نگاه میکنید چند ساعت در دانشگاه میمانی؟ من 4 نیمو. بله. شما چند ساعت در دانشگاه میمانی؟ من 4 نیمو 4 ساعت و نیم دانشگاه میمانم سوری. کیا مطلب ہے اس کا جملے کا؟ شما چند ساعت در دانشگاه میمانی؟ آپ کتنے بجے آتے ہیں؟ آپ کتنے اسی لیے پوچھا میں نے. کتنے میں گھنٹے نے آپ سے نہیں کتنے پوچھا گھنٹے ساری شما ساعت چند از دانشگاه برمیگردی، آپ کتنے بجے یونیورسٹی سے پلٹتی ہیں. اس لیے میں آپ کو پہلے کتنی بار اس پہ توجہ دلا کے کہا تھا میں نے ساعت چند اور چند ساعت یاد رکھنا. صرف ساعت کے آگے پیچھے ہونے سے معنی ہے بدل رہے ہیں. آپ کتنے بجے دانشگاہ جاتی ہیں، آپ کتنے گھنٹے دانشگاہ میں رہتی ہیں. میمانی رہتی ہیں، اسٹے کرتی ہیں. میمانی ماندن سے ہے اسٹے کرنا. شما چند ساعت در دانشگاه میمانی؟ من 4 ساعت در دانشگاه میمانم. 4 گھنٹے. اور اگر آپ سے پوچھا جاتا شما ساعت چند از دانشگاه برمیگردی تو یہی ورڈ استعمال ہوتا وہاں ساعت چند. چند ساعت یعنی کتنے گھنٹے. بس اتنا یاد رکھیں چند ساعت کتنے گھنٹے. ٹھیک ہے. صحیح فاطمه خواهر سلام شما خوب هستید؟ بله. صدای شما چرا نمیرسد؟ خوبی شما؟ من خوبم. شما خوبی؟ شما بفرمایید شما ساعت چند بازار میروی؟ من ساعت 11 بازار میروم. چند ساعت شما در بازار میمانی؟ من 4 ساعت. 4 ساعت. 3 یا 4 ساعت. 3 یا 4 ساعت بازار میمانی. من 3 یا 4 ساعت در بازار میمانی. این باور کردنی است. باور کردنی است یعنی یقین کرنا. باور کردنی یقین قابل. یقین کرنے قابل ہے یہ بات. بھلے یہ یقین ہو سکتا ہے اس بات پہ. خوب. شما چند ساعت بازار میمانی؟ بگو من 3 یا 4 ساعت در بازار میمانم. شما ساعت چند از بازار به خانه برمیگردی؟ من آغا بھلے بفرمائیں. آغا پروفیسر کو بھی آغا ہی کہیں گے. ہمیں آغا کے معنی جناب کے ہیں. اب جناب تو کسی کو بھی کہتے ہیں. ہیلو. بھلے بفرمائیں. بھلے آگا. شما بفرمایید شما ساعت چند از بازار برمیگردی؟
من ساعت 2 بعد الظهر بازار برمی کردم. از بازار برمی کردم. از بازار برمی کردم. از بازار به کجا برمی کردی؟ از بازار خانه. خانه خودت یا خانه پدر؟ خانه خودم. خانه خودم. خودم. خانه خودم. ادربتول کتاب چهار چند روز شما در کلاس اومدی، چوتھی کتاب میں آپ کچھ دن کلاس میں آئی تھی، اس میں ضمیر مشترک یاد ہے خودم، من خودم یا خیش، یہ آپ کو چوتھی کتاب میں بتائیں گے. ایک ضمیر مشترک ہوتی ہے، من خودم بازار میں، من خودم نان میخورم، میں خود روٹی خریدتا ہوں، من خودم غذا میخورم، میں خود کھانا کھاتا ہوں. یہ نارمل بات ہے. من خودم غذا میپزم، من خودم غذا می. دیکھیے من کے معنی کیا ہے؟ میں. اور خدا کے معنی بھی نہیں ہے. جی. تو پھر کیوں من خودم غذا غذا میں خود کھانا بناتا ہوں. خدا من خدا میں خود کھانا پکاتا ہوں. جی. شما خودت غذا میپزی؟ بله من خودم غذا میپزم. آسان. شما خودت، دیکھیے اس کے ساتھ شما خودت غذا میپزی. بله من خودم غذا میپزم. خیلی خوب. انشاءاللہ که موفق باشید. ما بیاییم سر درس. نگاه کنید. کجا بودیم؟ اینجا بودیم. بله بات جب نیٹ کٹا تھا میرا تو کہاں تھی؟ عذرا بطول پہ بات تھی، اور ٹائم تھا یہ والا. شما بگید عذرا بطول مانند مثال بگوی. ساعت چند است؟ هستی عذرا بطول؟ صدای من میرسه؟ بله آقا. بله بفرمایش. ساعت چند است؟ ساعت 8:05 است. آگے مطلب خاموش ہو گئے. جو دو جتنے طریقے ہیں پورے طریقے بولیے. ساعت 10:09 است. بله ساعت 10 نا دیگه ساعت 10 دو پہلا ٹائم بتائیے سے پہلا ساعت 8:05 نہیں 8:50 اگر ہوتے تو یہ سوئی یہاں ہوتی. آگئے تو 45 کی سوئی ہے یہاں پہ. تو 9 پہ گھنٹے والی سوئی یہاں ہوتی. یہاں اگر یہ 9 بجنے میں 10 منٹ ہوتے تو گھنٹے والی سوئی وہاں نہیں یہاں ہوتی. بلے آقا. متوجہ شدی. ساعت 7:05 است. ساعت 7:05 است. متوجہ شدی. بله آقا. بله دوسرا طریقہ کہیے. چه شد؟ هیچ. ساعت بله 10:09 است. نا ابھی جب 7:55 ہو رہے ہیں تو 9 کی بات کہاں سے آ گئی؟ بله ساعت 10:08 است. آسان. ساعت 10:08 است. ساعت 7:05 است. ساعت 10:08 است. خیلی خوب. بله. بله غنچه فاطمه شما این بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 9 ساعت 9 دقیقے بے 9 پانی. دقیقے بے پانی. بے پان 9 بجنے میں 5 منٹ ہے. بس پھر آپ ٹائم نہیں. بتائیں گی. اتنا 9:05. بھلے دیکھیے 9:05 ہو رہے ہیں تو بتائیے ساعت چند است؟ 9 دقیقے بے پانی. نہیں 6 نہیں لگے گا. 5 منٹ تھوڑے ہی ہیں. نہیں. 9:05 ہے. ساعت چند است؟ ساعت 9 دقیقے 50. کہاں ہے 9 دقیقے؟ گھنٹے کو منٹ کہتے ہیں. نہیں ساعت 9:50. بھلے ساعت 9:05 ساعت 9:05 است. بھلے ساعت 9:05
قیاس مطلب گڑبڑ. آپ ٹائم نہیں 2 درس میں سکھایا گیا ہے اور میں نے اتنی محنت کی اس پہ مگر میں آپ لوگوں کو ٹائم نہیں سکھا پا رہا ہوں. خوب شما بلے تحسین فاطمه شما بفرمایید. ساعت چند است؟ بله ساعت چند است؟ آقا ساعت 5:40 است. 40 دقیقه؟ بله یہاں ہوتی 40 دقیقے. ببخشید 35 دقیقه است. بله ساعت 35 35 دقیقه دقیقه است. اور کوئی طریقہ؟ ساعت 35 دقیقے یا چهل ساعت 35 دقیقه است. بھلے 35 دقیقے 5:35 منٹ. اور ایک طریقہ اور کیا کہیں گے؟ ساعت 25 دقیقه به 20 دقیقے نا 25 دقیقے بے شیش به شیش. بله آقا 5:35 کا مطلب ہے کہ 25 منٹ ہے 6 بجنے میں. تو کیا کہیں گے اسے؟ 25 دقیقے بے شیش. خیلی خوب. کنیز فاطمه شما بفرمایید. ساعت چند است؟ کنیز فاطمه خوابی؟ این ساعت بله این ساعت ساعت چند است؟ ساعت چند است؟ نہیں یہاں کہیں انسان ساعت چند است کیا ٹائم ہوا ہے تو آپ کہیں ساعت 55 دقیقے. بله شما بفرمایید عذرا خاتون خواهر. ساعت چند است؟ ساعت 55 دقیقے است. سیو نہیں سے ساعت سیو 55 دقیقے 3:55 منٹ 3:55 منٹ. ساعت سیو 55 دقیقے است. دوسرا طریقہ کیا ہے؟ ساعت 5 دقیقے بے 4 است. ساعت 5 دقیقے بے 4 است. اور اس کو ایک طرح سے اور کہہ سکتے ہیں. کون بتائے گا؟ جو بتا دیں. حدود 4 است. آسان. آپ نے بہت محنت کی ماشاءاللہ. حدود 4 است. ساعت حدود 4 است. آپ لوگ متوجہ ہونا چھوڑ دیا ہے. آپ لوگوں نے توجہ دینی چھوڑ دی ہے. ذرا سی بھی محنت کرنی چھوڑ دی ہے. ورنہ باتیں یہ سب میں بتا چکا ہوں. اور ٹائم اگر آپ کو بتانا ہے فارسی میں تو اردو اس کا اگر آپ یہاں نہیں بتا پا رہے اس کا مطلب آپ اردو میں نہیں بتا پا رہے کیونکہ 3:55 منٹ ہے. یہ 4:55 منٹ نہیں ہے یہ. ٹھیک ہے کنیز فاطمہ یہ 4:55 نہیں ہے. ٹائم دیکھیے سوئی کہاں 4:55 ہوتے تو یہ گھنٹے والی سوئی یہاں ہوتی. یہاں ٹائم بتائیے. اتنی محنت کرا رہا ہوں آپ لوگ ذرا سے بھی تو توجہ نہیں دے رہے. اور آپ کو پتا ہے کہ ہم روز غلطی بھی کر رہے ہیں ٹائم میں تب بھی محنت نہیں کر کے آ رہے. تو اب کیسے سمجھاؤں میں آپ کو؟ نہیں سمجھا سکتا. اب اس سے زیادہ کیسے کہوں میں آپ سے. ساعت سیو 55 دقیقے است 1. ساعت 5 دقیقے بے 4 است 2. ساعت حدود 4 است تقریباً 4 ہیں. 3 طریقے سے اس کو بتا سکتے ہیں. متوجہ شدید ہمیں کنیز فاطمہ میں. بھلے آگا بھلے آگا. محنت کیجئے تھوڑی سی. یہ جب آپ کو اتنے دن سے اس گھنٹے کے ٹیپ پہ پھنسے ہوئے ہیں تو ہم محنت کر کے کیوں نہیں پڑھنا چاہ رہے آگے جی. بےگوئیم ساعت 7:20 دقیقے است. ہفتو دیکھیے بےگوئیم نگوئیم یہ کہیے اس طریقے سے نہ کہیے غلط ہے. ساعت 7:20 دقیقے است. ساعت 7:20 منٹ ہے. آپ ایسا کہہ سکتے ہیں لیکن یہ نہیں کہہ سکتے ساعت 40 دقیقے بے 8 است. 7:20 کا مطلب ہے کہ 40 منٹ ہے 8 بجنے میں. یہ کہنا غلط ہے کیونکہ اتنا لمبا کون کہتا ہے بھائی 7:40 دقیقے بے 8 40 منٹ کا میں 8 بجنے میں. یہ مت کہیے. ساعت 7:30 دقیقے 7:03 ٹائم جو ہے 7:30 منٹ ہو رہے ہیں. یہ کہیے لیکن یہ مت کہیے ساعت 30 دقیقے بے 30 منٹ ہے 8 بجنے میں. 30 سے کم منٹ پہ کہہ سکتے ہیں آپ اتنے منٹ باقی ہیں لیکن 30 یا اس سے زیادہ نہیں کہہ سکتے اتنے بجنے میں اتنے منٹ ہیں. 30 منٹ 35 منٹ 40 منٹ. سمجھ گئے یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ بھلے آگا جی 30 منٹ جی آگا سے کمی ہونے چاہیے. 30 منٹ سے کمی ہونا چاہیے تب کہہ سکتے ہیں آپ کے اتنے منٹ کم ہے اتنے بجنے میں. ورنہ
30 یا سے زیادہ ہے تو آپ سیدھا سیدھا کہیں ساعت ہفتو 30 دقیقے یا ساعت ہفتو 20 دقیقے یا ساعت ہفتو 25 دقیقے بس ایک طرح سے کہیے آپ ٹھیک ہے جی جی آقا بھلے لطفاً توجہ کنید لطفاً توجہ کنید ساعت چند اور چند ساعت دیکھیے میں نے پہلے بھی پریکٹس کرا چکا ہوں اور انہوں نے بھی کرائی ہے پھر دیکھیے کیا ہے ساعت چند اور چند ساعت نگاہ کنید ساعت چند اسٹینڈ جب پوچھ رہے تو ساعت بے کوئی بولیے کم سے کم آپ پریکٹس نہیں کر رہے تو بول تو لیجیے میرے ساتھ ساتھ ساعت چند سات تو جب ٹائم پوچھتے ہیں تو ساعت کے بعد دیکھیے کوما ہے ساعت چند لیکن استاد ساعت چند بے کلاس اومد استاد ساعت چند بے کلاس اومد استاد کس ٹائم کلاس میں آیا تو آپ کے ایشون ساعت ہشت بے کلاس اومد دیکھیے ساعت ہشت بے کلاس آمد ساعت ہشت ساعت چند اور چند ایشون یا ایشان ایشان بول چال میں ایشون بول دیتے ہیں ایشون ایشان کو ایشون جیسے نان کو نون بول دیتے ہیں خانے کو خونے بول دیتے ہیں استاد ہاروس کہیے استاد ہاروس چند ساعت درس می دہد استاد ہر روز 2 ساعت درس یہی سکھانا چاہ رہے تھے آپ کو ساعت چند اور چند استاد کتنے بجے کلاس آیا استاد 8 بجے کلاس آیا استاد ساعت چند بے کلاس آمد استاد کتنے بجے کلاس میں آئے ایشان ساعت ہشت بے کلاس آمد وہ 8 بجے کلاس آئے لیکن استاد ہر روز چند ساعت درس می دہد استاد روزانہ کتنے گھنٹے پڑھاتا ہے وہ ہر روز 2 ساعت درس می دہد 8 سے 10 8 سے 10 ساعت وہ ہر روز 2 ساعت درس میں وہ روزانہ 2 گھنٹے پڑھاتا ہے تو سمجھے کنیز فاطمہ تحسین فاطمہ فاطمہ غنچہ فاطمہ عذرا بطول زین فاطمہ خان متوجہ شدید ساعت چند اور چند ساعت نگاہ کنید لطفاً بخوانید یکی بخوانید زین فاطمہ خان شمارہ 1 شما بخوانید جلدی جلدی تھوڑا سا تاکہ آگے بڑھیں آپ لوگ دیر بھی بہت لگاتے ہیں شما ساعت چند برائے شما ساعت چند برائے مطالبے کتاب شما ساعت چند برائے مطالبے کتاب خانے میں روی من ساعت آپ کتنے بچے اسٹڈی کرنے کے لیے لائبریری جاتی ہے من ساعت 4 بعد ظہر بے کتاب خانے میں روم میں جوہر کے 4 بجے لائبریری جاتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر روز چند ساعت مطالعہ میں کنی یعنی آپ ہر روز کتنے بجے مطالعہ کرتی ہیں نہیں کتنے گھنٹے ابھی بتایا ساعت چند اور چند ساعت اور اس کے بعد یہ حالات میں دیکھیے کتنی غلط بات ہے کتنے گھنٹے اسٹڈی کرتی ہیں من ہر روز 3 ساعت مطالعہ می کنم میں ہر روز مطالعہ می کنم میں ہر روز 3 گھنٹے مطالعہ اللہ کرے ایسا ہو بھلے عذرا بطول شمارے 2 شما بخوانید بلے آقا دیشب ساعت چند خوابی دید آپ لاسٹ نائٹ ساعت چند خوابی دید آپ لاسٹ نائٹ کس ٹائم سوئیں دیشب ساعت 1 رب یازدہ خوابی دم یک نہیں آپ کا یک نہیں چھوٹے گا میں یک سکھاتا رہ گیا آپ کا یک رہ گیا نہیں بے وقت دیشب ساعت 1 بے ربے یک ربے خوابی دم میں لاسٹ نائٹ 11:15 بجے سوئی دیشب چند ساعت خوابی دی کتنے گھنٹے سوئی لاسٹ نائٹ کتنے گھنٹے سوئی دیشب 5 ساعت و نیم خوابی دم 5.5 گھنٹے کنیز فاطمہ متوجہ ہستی سوال مناسب بگوید یعنی کیا مطلب ہے اس کا کنیز فاطمہ سوال مناسب بگوید یعنی
जो उसके कनीज फाते में सवाल मुनासिब बेगुईद यानी कनीज फाते में हस्ती सदाइमन मीरे से होगा यहाँ लिखे। आप इसका मतलब बताइए सवाल मुनासिब बेगुईद इसकी मतलब मुनासिब सवाल मुनासिब सवाल भले मुनासिब सवाल कहिए, मुनासिब सवाल कहिए। यहाँ पर 5 जवाब दे रखे हैं, सवाल की जगह क्वेश्चन मार्क तो छोड़ दिया है, जगह खाली छोड़ दी है। कनीज फाते में बेखानी पहले जवाब पढ़िए फिर सवाल मुनासिब लिख बताइए। सात दवासे दकीके बेहफ अश यानी कितने बज रहे हैं अभी? ये सवाल है। नहीं 7 दवासे दकीके बेहफ तास आगे वजह ये पूछेंगे सवाल। अरे पहले इसके माना तो बता दीजिए। चंद 7 अश 12 मिनट बाकी है। कनीज फाते में पहले इसके माना तो बताइए। 6:12 हो रहे कहाँ हैं। है 6? 7 बज के सॉरी 7:12 7 हफ्तों दवाज़ दकीक़े कहाँ लिखा है यहाँ पर? 7 हफ्तों दवाज़ दकीक़े कनीज फाते में कहाँ लिखा है यहाँ पर? 7 हफ्तों दवाज़ दकीक़े कहीं लिखा है यहाँ? आप कहें 7:12 है तो 7 हफ्तों दवाज़ दकीक़े कहाँ लिखा है यहाँ? 7 दवाज़ कितने दकीक़े में घंटे में आप तक क्या करते हैं? 7 साढ़े 7 घंटा 12 क्या मिनट। बताऊं? कनीज फातिमा यहाँ चंद साथ है, कनीज फातिमा यहाँ चंद साथ है कहीं। अभी मैंने जब आपको सिखाया इतने दिन से कि 5 मतलब 7 बजने में 15 मिनट है, 7 बजने में 20 मिनट है, 7 बजने में 10 मिनट है, तो बे इस्तेमाल नहीं कर रहा था। 7 बजने में 12 मिनट है, बे कहाँ इस्तेमाल होता है? आपने नहीं सीखा अभी तक इतने दिन से। 7 दवाज़ दकीक़े बे हफ्ता, 7 बजने में 12 मिनट है। बे वही इस्तेमाल होता है जब बजने में इतने मिनट हैं। दवाज़ दकीक़े बे हाथ 7 बजने में 12 मिनट हैं। अब ये जवाब है, ये सवाल क्या होगा इसका? कनीज फाते में लो चंद साथ ये सिखाया था टाइम पूछने के लिए, यही पूछाया था टाइम पूछने के लिए, या 7 चंद 10 पूछना? 7 है नहीं 7 कॉमा है। कनीज फाते में क्या कहूँगा? अभी मैं 7 टाइम पूछने का तरीका इतने दिन से आपको बता रहा हूँ कि कैसे और किस तरीके से बताऊं। जब टाइम पूछेंगे 7 चंद 10 7 चंद 10 7 चंद 10 आप नहीं समझ रहे हैं। चंद 7 समंदर मिखानी कितने घंटे तुम आए? चंद 7 मिखानी, चंद 7 मिखानी क्यों नहीं समझ रहे? कनीज फाते में 7 चंद टाइम पूछने के लिए कॉमा के साथ 7 चंद 10 कितने 7 टाइम क्या हुआ है? और किसी को पूछना है कितने बजे कहां जाते हैं तो ऐसे 7 चंद मदरसे मीरली चंद 7 दर मदरसे मीमानी या चंद 7 10 मिखानी। देखिए जब टाइम पूछते हैं तो ऐसे पूछते हैं कॉमा के साथ 7 चंद 10। वहां पे कहा 7 बजने में 12 मिनट है, इसका मतलब टाइम बता रहा है जवाब में कोई, तो टाइम पूछ रहा है कोई 7 चंद 10। ऐसे नहीं है कि 7 चंद 10 या नहीं है कि चंद 7 10, ऐसे पूछेंगे। कितने बजे मदरसे जाती है तो ये लफ्ज होगा 7 चंद मदरसे मिलेगी, 7 चंद सुबह में खुरी, 7 चंद मिखाबी, 7 चंद बिदार की शबी। और चंद 7 यानी कितने घंटे दर्स मिखानी दर्स पढ़ती हैं, कितने घंटे मदरसे रहती हैं, कितने घंटे, ये इस तरीके से 3 ही तो वर्ड है कनीज फातिमा। कितना तो टाइम निकाल ही सकती हैं, और नहीं निकाल सकती तो क्लास टाइम में ही दोहराता रहता हूं मैं, उसको समझ तो सकती हैं। खूब अजरा खातून खावर शुमारे 2 शुमा बिखानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरोज 7 पंजो नीम सुबह बेदार शुदा, यानी कि आज सुबह 5:30 बजे सुबह में उठी हूँ। उठी। सवाल क्या होगा? इमरोज चंद 7 जो सुबह बेदार शुदी। चंद 7 या 7 चंद? 7 घंटे तो आप क्यों नहीं सीख रहे? चंद 7 का मतलब है कितने घंटे, चंद 7 कितने घंटे।
यहाँ पे 5:30 पंजुनी में सुबह بیدار شدم صبح 5:30 بجے اٹھی تو سوال ہوگا ساعت چند بیدار شدی امروز ساعت چند بیدار شدی آج کتنے بجے اٹھی جب بھی کسی کام کو کہ کتنے بجے کیا اس لیے ساعت چند آتا ہے اور ٹائم خالی ٹائم پوچھنا ہو تو ساعت چند است اور اگر گھنٹے پوچھنا ہو کسی کام کا کتنے گھنٹے کام کیا تو چند ساعت اس وقت پوچھتے ہیں چند ساعت اتنا گجلا کتنا ہارڈ تو نہیں ہے نا یہ خوب شمارے سے تحسین فاطمہ شما بخانی شمارے سے منو دوستانم ہر روز 1 ساعت قرآن میں خوانیم میں اور میرے دوست ڈیلی 1 گھنٹے قرآن پڑھتے ہیں. سوال کیا ہوگا اس کا میں اور میرے دوست روزانہ 1 گھنٹہ قرآن پڑھتے ہیں تو اس کا سوال کیا ہوگا منو دوستم سوال بلے منو دوستم ہر روز ساعت چند قرآن میں خوانیم ساعت چند ساعت کو پہلی بات تو منو دوستانم نہیں آپ اگر جواب دے رہے ہیں میں اور میرے دوست اتنے پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب سامنے والا آپ سے سوال کر رہا ہے تو سامنے والا جب آپ سے سوال کرے گا تو من نہیں کہے گا وہ تو کہے گا شما کہے گا شما و دوستانتان ہر روز چند ساعت قرآن میخانید آپ اور آپ کے دوست روزانہ کتنے گھنٹے قرآن پڑھتے ہیں تو آپ تب کہیں گے مانو دوستانم ہر روز 1 ساعت قرآن میخانید میں اور میرے دوست روزانہ 1 گھنٹے قرآن پڑھتے ہیں. شمارے 4 عذرا بطول شما بخانید پدرم امروز ساعت 4:20 به خانه آمد. میرے بابا آج 4:20 پہ گھر آئے. پدر شما امروز ساعت چند به خانه آمد. آسان پدر شما امروز ساعت چند به خانه آمد. آپ کے والد پاپا بابا آج کتنے بجے گھر آئے پدرم امروز ساعت 4:20 به خانه آمد. میرے بابا 4:20 پر گھر آئے. خیلی خوب. زین فاطمہ خواہر شما بخانی شمارے 5 ہستی آشپاس ہاں ہر روز نیم ساعت سیب زمینی پشت می کنند باورچی ہر روز آدھا گھنٹہ پوٹیٹو کو چھیلتے ہیں آلو چھیلتے ہیں جی یعنی باورچی روزانہ آدھے گھنٹے آلو چھیلتے ہیں. سوال کیا ہوگا آس پاس ہاں ہر روز چند ساعت سیب زمینی پشت می کنند. آسان آس پاس ہاں ہر روز چند ساعت سیب زمینی پشت می کنند یعنی باورچی لوگ روزانہ کتنے گھنٹے سے آلو چھیلتے ہیں تو آپ کے آس پاس آدھے گھنٹے چھیلتے ہیں. سمجھ میں آیا کنیز فاطمہ منچا فاطمہ چند ساعت چند اور 4 ساعت چند بلے آگا. تھوڑی سی محنت کر کے کیوں میرا ساتھ نہیں دے رہا آپ کو ترس نہیں آتا مجھ پہ کبھی آپ لوگوں کو ہر روز آتا ہے کہ یہ تو پھر کیا کریں آپ کا کرنے کا کام مجھے کلاس میں کرانا پڑتا ہے تو پھر کلاس کا کام کس وقت کریں گے ہم پڑھیں گے کب ٹائم پہ ایک ذہن میں بٹھا لیجئے ایک ذہن میں ایک کھانا بنا لیجئے کون سا کھانا بنانا ہے جب بھی کوئی ٹائم پوچھے جی ایسے پوچھے 3 قوما ساعت چند یہ صرف ٹائم سے مخصوص ہے ٹائم گھڑی کا ٹائم پوچھنے سے مخصوص ہے یہاں مت کہنا ساعت چند ساعت چند جب بھی کوئی گھڑی سے ٹائم پوچھ رہا ہے تو ایسے کہیے 4 ساعت چند ساعت 20 دقیقے یہ گروپ پہ ہفتہ سمجھی کنیز فاطمہ بلے آگا. آپ لوگ کو یہ بتائیے جب انسان کسی چیز میں کنفیوز ہوتا ہے تو ایک سی کئی چیزوں میں کنفیوز ہوتا ہے جب ٹائم پوچھنا ایک ہی چیز ہے 2-3 چیزوں تو ہے نہیں جو کنفیوز ہوگا آدمی
اس میں کس چیز میں کنفیوژن ہے مجھے یہ بتا دیجئے. میں بار بار اتنے دن سے کہہ رہا ہوں جب بھی گھڑی کا ٹائم کوئی پوچھ رہا ہے 7 چند 7 چند تو آپ جواب دیں 7 یک ربع 12 بار پونے 12 ہے یا 12 دقیقے پہ. اور ہاں کنیز فاطمہ یہ ہمیشہ یاد رکھنا اگر ٹائم بتانے میں بے استعمال ہو رہا ہے اس کا مطلب اتنے منٹ باقی ہیں اتنے ہونے میں. مطلب 20 دقیقے پہ ہاں 12 دقیقے پہ ہاں 25 دقیقے پہ ہاں 10 دقیقے پہ ہاں ہم دقیقے پہ ہاں. اس کا مطلب ہے اتنے منٹ باقی ہیں 7 بجنے میں. ٹھیک ہے بے کا ورڈ یاد رکھنا. اور اگر 7 بج کر اتنے منٹ ہے تو واو استعمال ہوگا. ہاف تو 6 دقیقے ہاف تو 25 دقیقے ہاف تو 5 دقیقے تو واو آئے گی. یہاں کم جب اتنے منٹ باقی ہیں وہ بے آئے گا. اس میں بتاؤ کنفیوژن کی بات کیا ہے؟ کچھ نہیں. ٹائم اگر کوئی پوچھے تو 7 کے بعد کوما 7 چند 10 یہاں کوئی ذہن میں بٹھا کے رکھ لیجیے ہمیشہ. بچی 7 چند جب بھی کسی کام کے بارے میں کوئی پوچھے کتنے بجے کرتے ہیں کام وہاں پائے گا 7 چند 7 چند بازار میں روی 7 چند بازار میں روی 7 چند بیدار میں شگی 7 چند مدرسے میں روی 7 چند بے خانے میں روی 7 چند بے بازار میں روی. وہاں پہ 7 چند آئے گا. ٹھیک ہے یہاں بھی اب کنفیوژن کی کوئی بات نہیں ہے. بچا چند ساعت جہاں بھی گھنٹوں کی بات پوچھی جائے کتنے گھنٹے کام کرتے ہو کتنے گھنٹے چند ساعت کتنے گھنٹے جی ٹھیک ہے. جب بھی گھنٹوں چند ساعت میخابی کتنے گھنٹے سوتی ہیں. چند ساعت غذا بخوری کتنے گھنٹے کھانا کھاتی ہیں. چند ساعت درس میخانی کتنے گھنٹے درس پڑھتی ہیں. چند ساعت بازار بیماری کتنے گھنٹے بازار رہتی ہیں. تو کنیز فاطمہ تینوں الگ الگ ہیں. کوئی کنفیوژن کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ ڈاؤٹ ہو جاتا ہے. کہ کوئی ڈاؤٹ جب ہوتا ہے جب یہ ایک ہی میں ہوتی کئی چیزیں ایک ہی میں ہوں. یہ تو الگ الگ ہیں. یہ الگ الگ ہیں. صرف اس سے کنفیوز کر رہے ہیں آپ جبکہ کوئی مطلب نہیں ہے. 7 چند جب بھی کوئی ٹائم پوچھے 7 چند جب بھی ایسا ورڈ استعمال ہے تو سمجھو گھڑی کا ٹائم پوچھا جا رہا ہے. اور اگر ایسا ہے تو سمجھو ٹائم پوچھا جا رہا ہے کتنے بجے جاتے ہیں کتنے کام کرنے کا ٹائم پوچھا جا رہا ہے کتنے بجے سے جاتے ہیں. اور اگر کتنے گھنٹے ہیں تو یہ آئے گا. سب کی کچھ باتیں میں کنیز باتیں میں بلے ترس آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آئیں اور افسوس کریں چلے جائیں. اس جس چیز پہ ترس آ رہا ہے اس کو دور کریں. مطالعہ کچھ تو کریں. اور 15 منٹ 20 منٹ کچھ تو دیا کریں. مانند مثال بے گوئی مانند مثال کل چپاتے میں مانند مثال بے گوئی. جیسے انہوں نے مثال دی ایسے آپ کو کہنا ہے. دیکھیں ٹائم ساعت سے 50 دقیقے 2 یعنی کیا مطلب کہنا چاہ رہے ہیں جتنے طرح سے ممکن ہو جواب دینا ٹائم کا اتنے طریقے سے آپ دیجئے. یہاں پر 2 طریقے سے ممکن تھا جواب دینا 2 طریقے سے دے دیا. ساعت سے 50 دقیقے 3:50 ہیں. ساعت 10 دقیقے میں 4 10 منٹ ہے 4 بجنے میں. ایسے ہی جو جتنے 2 طریقے ممکن ایک طریقہ ممکن ہے تو ایک طریقہ بتائیے. 2 طریقے ممکن ہے تو 2 بتائیے. 3 طریقے ممکن ہے تو 3 بتائیے. یہی کہ سمجھی کنیز فاطمہ میں گلچہ فاطمہ میں عذرا بطول تحصیل فاطمہ میں بلے اب دیکھیے انہوں نے 2 طریقے ممکن تھے یہاں پہ اس ٹائم میں انہوں نے دونوں طریقے کہہ دیے. ساعت سے 50 دقیقے 3:50 ہیں یا ساعت 10 دقیقے پہ 10 منٹ ہیں 4 بجنے میں. غنچہ فاطمہ میں شما بے فرمائی ساعت چانداز. میں پوچھ رہا ہوں ساعت چانداز 2:40 بتائیے ٹائم بھی نہیں آتا. میں نے 2:40 دقیقے کہاں سے 40 دقیقے دکھائی دے رہے ہیں مجھے یہ بتا دو. نہیں 2:30 دقیقے بھلے ساعت 2:30 دقیقے. دوسرا طریقہ ہے کوئی ممکن؟ بھلے فرمائی ساعت چانداز 7:30 بھلے ساعت 2:30 ساعت چانداز 7:30 ساعت چانداز 7:30 دقیقے. ٹھیک ہے یہاں پہ یہ کہہ سکتے ہیں 30 منٹ ہے 3 بجنے میں 3 بجنے میں 30 منٹ ہے کہہ سکتے ہیں جی. نہیں آگا 30 دقیقے میں سے کہہ سکتے ہیں نہیں آگا نہیں بہت لمبا سے زیادہ والے میں نہیں کہہ سکتے. اس کے بعد سے کہہ سکتے ہیں یہاں سے کہہ سکتے تھے. تو
تو یہاں پہ 2 ہی طریقے ممکن ہے. کون سے؟ ساعت 2 نیمہ، ساعت 2 سی دقیقے است. بله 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 کنیز فاطمه شما بفرمایید ساعت چند است؟ کنیز فاطمه ساعت چند است؟ بفرمایید کنیز فاطمه. صدای من میرسه کنیز فاطمه؟ عذرا خاتون خواهر شما بفرمایید ساعت چند است؟ عذرا خاتون آف لائن. عذرا خاتون آف لائن ہو گئی؟ نہیں ہے. تو آپ کہیے ساعت چند است؟ ساعت 7:40 دقیقے است. نہ دیکھیں 7:40 دقیقے ہوتے تو یہ گھنٹے کی سوئی یہاں ہوتی. شیشو 4 دقیقے است. شیشو ساعت شیشو 40 دقیقے است. دوسرا کوئی طریقہ؟ 20 دقیقے به هفت است. 20 دقیقه به 7 است. احسن. اطرابتون شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 3:35 دقیقه است. چند؟ ساعت چند است؟ ساعت 3:35 دقیقے است. اگر یہ ساعت 3:35 ہوتے تو گھڑی کی سوئی یہاں ہوتی گھنٹے والی. دو وقتی ہوگا. ساعت 2:35 دقیقے است. بله 2:35 ساعت 2:35 دقیقه است. ساعت چند است؟ ساعت 2:35 دقیقه است. ساعت 25 دقیقه به 3 است. بله ساعت 25 دقیقه به 3 است. تحصیل فاطمه شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت چند است؟ ساعت 11:25 دقیقه است. ساعت 11:25 دقیقه است. اور کوئی طریقہ ہے دوسرا؟ ساعت 35 به 12 دقیقے نہیں 12 است. غلط. ابھی آپ کا نیٹ ورک خراب تھا یا آپ نے سنا نہیں؟ میں نے یہ کہا 30 منٹ یا اس سے زیادہ کو نہیں کہہ سکتے کہ 30 منٹ باقی ہے یا 35 منٹ باقی ہیں. تو ایک ہی طریقہ ہے بس ساعت 11:25 دقیقے است. یہاں ہی نہیں کہہ سکتے 35 منٹ باقی ہیں 12 بجنے میں. غلط ہے. 30 سے کم ہونے چاہیے تب کہہ سکتے ہیں. کنیز فاطمه صدای من میرسه؟ زین فاطمه خواهر شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 8:35 دقیقه است. ساعت چند است؟ ساعت 8:35 دقیقه است. ساعت چند است؟ ساعت 25 دقیقه به 9 است. احسن. اب ٹھیک ہوا. ساعت چند است؟ ایک مرتبہ پوچھا میں نے ساعت چند است، آپ نے کہا ساعت 8:35 دقیقے است. دوبارہ پوچھا ساعت چند است؟ 25 دقیقه به 9 است. احسن. غنچه فاطمه شما بفرمایید ساعت چند است؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساعت 9 کتنا 45 دقیقے است. ساعت 9:45 دقیقه است. ساعت چند است؟ ساعت 1 به 2 است. ساعت چند است؟ ساعت 10 دقیقے. بله دیکھیے اس میں صرف ایک طریقہ، اس میں 2 طریقے تھے بتانے کے. 2:30 اور 2:30. اس میں 2 طریقے تھے 6:40 اور 20 7 بجنے میں. اس میں 2 طریقے تھے. اس میں صرف ایک تھا. اس میں صرف ایک طریقہ تھا 11:25. اس میں 2 تھے. اس میں 3 طریقے ہیں. جی 5 دقیقے ساعت 9:45 دقیقے. بله لطفاً پاسخ دہیے. بله بس جواب دیجیے بات تمام کرتے ہیں. مجھے معلوم ہے آپ شور مچا رہے ہیں. بله بفرمایید شما یکی. بله بفرمایید. کنیز فاطمه صدای من میرسه؟ نه. اضربتون صدای من میرسه؟
بلے جی آگا باری ہے ضربت الشما پہ فرمائے شما قدوم غزارہ بھی دوست دارید شما قدام غزارہ دوست دارید من آش گزارا دوست دارم. کیا مطلب ہوا اس کا؟ آقا یعنی ایرانی نوڈلز. کہاں ہے ایرانی نوڈلز اس میں؟ شما قدام غزاہارا دوست دارید یعنی آپ کون سے کھانا من بریانی و کباب را خیلی کون دوست سی دارم. ڈشز پسند کرتی ہیں؟ بلے شما قدام غزاہا کون کون سے کھانے پسند کرتی ہیں؟ من بریانی کباب این چیز دوست دارم. خیلی خوب. خلیص باتیں میں شما پہ فرمائے ہر روز چند ساعت تکلیف میں نویسید یوں کہ یہ میرا وہ نہیں ہے. بلے شما ہر روز چند ساعت تکلیف میں نویسید من ہر روز 12 تکلیف می نویسم. ہر روز چند ساعت یعنی 12 گھنٹے پر وہ لکھتی ہوں گا نہیں اگر کبھی کبھی ہو جاتا ہے. 12 گھنٹے کنیز فاطمہ میں سونے کی بات نہیں پوچھ رہا ہوں یہاں ہوم ورک کی پوچھی جا رہی ہے. چند ساعت تکلیف میں نویسید آپ روزانہ کتنے گھنٹے ہوم ورک لکھتی ہیں؟ 1 ساعت. من ہر روز 1 ساعت تکلیف میں نویسم. بھلے دیکھیے بچے ڈسٹرب کر رہے ہیں آپ کے. خیلی خوب خوب. عذرا خاتون خواہر شما پہ فرمائش سے ساعت چند صبحانے نہار و شام می خورید. من ساعت چند کیا مطلب ہے اس کا؟ پہلے ہی بتائیے. ساعت چند صبحانے نہار و شام می خورید یعنی کہ تو کتنے بجے ناشتہ کرتی ہے، دوپہر کا لنچ کرتی ہے اور ڈنر کرتی ہے. ہاں بار بار کرتی ہیں نہ کہیے. ایک فعل ایک دفعہ ہے تو آپ آسان بنا دیجئے. سو آپ بریک فاسٹ لنچ اور ڈنر کتنے بجے کرتی ہیں؟ من صبحانے ہفت ساعت ہفت صبحانے می خورم. نگاہ کو نہیں کبھی بھی یہ آپ گرامر ادب کسی بھی زبان کا جب ادب پڑھے گی میں بولوں اس میں رکے اس میں قاعدہ ہے کبھی بھی کسی چیز کی تکرار جو ہوتی ہے نا کسی بھی چیز کی تکرار سمجھ رہے ہیں تکرار یعنی کیا؟ بار بار آنا. میں بولوں فرمائیں. من ساعت ہشت صبحانے و یازد نہار و شام ہشت و نیم می خوری. آسان. دیکھیں بار بار جیسے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سوال ایسے ہو سکتا تھا مثلا شما ساعت چند صبحانے می خوری و ساعت چند نہار می خوری و ساعت چند شام می خوری. تو یہ جملہ ٹھیک ہے لیکن ادب جسے کہتے ہیں کسی بھی زبان کا ادب جو ہوتا ہے اس کے خلاف ہے. یہ زبان میں تکرار خستے آور ہوتی ہے. تکرار تھکا دیتی ہے سننے والے کو. اس لیے بار بار نہ لائیے. اس لیے انہوں نے کہہ دیا شما ساعت چند صبحانے نہار اور شام می خوری. ایک دفعہ لے آئیے وہی ورڈ ورنہ بار بار چند می خوری سننے والا تھک جائے گا. خستے انسان کی طبیعت فطرت بڑی نازک ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ تھک جاتی ہے. تو اسے کہتے ہیں کہ ادب میں ہے یہ بات کسی بھی زبان کے کہ تکرار جو ہوتی ہے وہ خستے آور ہوتی ہے. اس لیے یہ اب آپ شما ساعت چند صبحانے نہارو شام میں خورید. آپ کتنے بجے ترجمہ کیسے ایسے مت کرنا. آپ کتنے بجے ناشتہ کرتی ہیں کتنے بجے لنچ کرتی ہیں کتنے بجے ڈنر کرتی ہیں نہیں غلط. کیونکہ ادب خالی عربی کا ہی نہیں فارسی کا نہیں اردو میں بھی تو ہے. اردو میں بھی وہی آپ کتنے بجے ناشتہ ڈنر اور لنچ اور ڈنر کرتی ہیں یا کتنے بجے آپ بریک فاسٹ لنچ اور ڈنر کتنے بجے کرتی ہیں ایسے کہیے. تو آپ کیا جواب کیسے ہوگا؟ من ساعت ہفت صبحانے. ایسے دیکھیے ایسے سب لوگ یہاں نہیں پہ نہیں یا گھڑی بھلے من ساعت ہفت صبحانے
ساعت دو نہار و ایک ساعت ساعت نو شام می قرآن شام می قرآن اب یہاں پہ کیا میں ساعت ہاف صبحانے میں قرآن ساعت دو نہار میں قرآن ساعت نو شام میں قرآن بار بار میں قرآن آپ بھی برا لگے گا سامنے والے کو بھی سیدھا سیدھا کہیے میں ساعت ہاف صبحانے ساعت دو نہار ساعت نو شام میں قرآن سمجھ گئے آپ لوگ بله میدونم شما خیلی شلوغ میکنی الان وقت زیاد شد اور خیلی زیاد شد اب کیا کروں جب آپ لوگ اتنا وہ کر رہے ہیں تو ایسے ہی آپ سے آپ کا مباحثہ بھی میں ہی کراؤں گا مطالعہ بھی میں ہی کراؤں گا اس کے 15-20 منٹ ایکسٹرا دوں گا تو آپ کو پھر برا لگے گا ہے صلی اللہ علی محمد ایک رہ گیا اچھا ہوا کون جواب دے گا تحسین فاتح میں شما بھی فرمائی آیا قبل از غذا خوردن دستهای تان نمی شوید بله من بله من مشغول هستید نظر بطول صدای من میرسه فرمائی تحسین فاتح میں آیا قبل از غذا خوردن دستهای تان نمی شوید بله غذا خوردن دستهایم را دستهایم. بله حضرت شما پہ فرمائیے معنی چاہیے اس کے سوال کے معنی کیا ہے ترجمہ کیا ہے کیا آپ غذا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتی ہیں ہوتی ہیں جی غنچہ فاطمہ میں اس کے جواب کا ترجمہ آپ بتائیے بلے قابل از غذا خوردن دستهایم را میشویم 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 دستهایم را میشویم جی ہاں ہم لوگ جی ہم کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد و آل محمد و علی